ایک ساتھی ایسا تھا کہ غیر مقلد جو ہیں وہ کہتے ہیں داڑھی کو داڑھی کے بال جو ہیں وہ نہ کٹاؤ, وہاں تک جاتی ہے جانے دو جانے دو کہ استنجا کرنا جو ہے وہ. حالانکہ بخاری شریف کے اندر یہاں یہ روایت ہے کہ اوفر اللہ داڑھیوں کو بڑھاؤ, راوی حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ان کا عمل یہ ہے کہ ایک مشت کے بعد جو ہے وہ داڑھی کے بال کٹا دیتے تھے. 875 صفحہ میں اماری رحمت اللہ علیہ داڑھیوں کو بڑھانے کا باب باندھا ہے. ابو ایفان لوہا اور اس کے اندر حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت نقل کی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہا کو شواربا واف اللہ اور داڑھیوں کو بڑھاؤ. اور اس سے پہلے جو ہے تقلیم الاظفار کے باب میں ہے, وکان ابن عمر اذا حج ابی تمہارا قبض علی لحیته فما فضل اخذه. حج یا عمرے کا احرام کھولتے وقت جو ہے وہ داڑھی کے اوپر مہر رکھتے اور جو زید بال تھے اس کو کاٹ دے. اور حاشیے کے اوپر لکھا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے بھی ایسا ہی منقول ہے کہ وہ ایک مشت کاٹ دیتے تھے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آدمی کی بڑی ہوئی داڑھی دیکھی تو وہ سختی سے لٹا کے جو ہے وہ اس کی داڑھی مشت سے زید کاٹ دی. حضرت حسن بصری وہ بھی جو ہے وہ دائیں بائیں جانب سے جو ہے وہ بال لیا کرتے تھے. اور ترمذی شریف کے اندر حضرت عمر ابن شعیب کی روایت نبی ہنجدی کی سنایا کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یاخذ من لحیته من طولها ومن عرضها. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی داڑھی طول اور عرض سے لیتے تھے. معلوم یہ ہوا کہ داڑھی کو لینا جو ہے وہ صحیح ہے اور اس کی مقدار کیا ہے, ایک مٹھی جو ہے وہ اس کی مقدار پر اجماع ہو گیا کہ ایک مٹھی سے کم جو ہے وہ نہ کاٹے, اس سے زائد جو ہے وہ کاٹ دے. اب غیر مقلدین کا یہ کہنا کہ بالکل اوفر اللہ اوف اللہ معاف کر دو, اب معاف کرنے کی مقدار بھی حدیث میں آ گئی کہ کہاں تک معاف کرنی ہے, ایک مشت تک. بات جو ہے وہ اس میں اختلاف ہے کہ اگر اچھی لگتی ہے گنجان ہے تو ٹھیک ہے رکھ لے, اور اگر وہ بدی لگتی ہے تو پھر کاٹنا ضروری ہے تاکہ کوئی داڑھی کو مذاق نہ کرے. یہ بخاری شریف جلد 2 صفحہ 875 حاشیے کے اوپر جو ہے وہ حضرت ابو ہریرہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی روایت. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من تشبہ بقوم فہو منہم, جو کسی قوم کے ساتھ مشابہت کرے گا وہ اسی قوم سے اٹھایا جائے گا. اب اس طرح کی داڑھی رکھنا کہ دور سے سکھ معلوم ہو تو یہ سکھوں کے ساتھ مشابہت ہے, اس سے بچنا جو ہے وہ ضروری ہے. ایک ساتھی اس نے لطیفہ بھی سنایا, بس میں سوار تھا, اگلی سیٹ پہ ایک بریلوی اور ایک غیر مقلد تھا, اسی مسئلے کے اوپر ان کی بحث شروع ہو گئی. بریلوی کہتا ہے کہ کٹانی جائز ہے اور وہ کہتا ہے نہیں, اوف اللہ اللہ کے نبی نے کہا کہ داڑھیوں کو معاف کر دو چھوڑ دو جہاں تک جاتی ہیں جانے دو. کافی ان کی بحث ہوتی رہی, ایک آدمی مجھے کہنے لگا کہ بھائی مول صاحب تم فیصلہ کر دو ان میں. میں نے کہا کہ غیر مقلد کی دلیلی سمجھ نہیں آتی. کہا سمجھ کیوں نہیں آتی, کہ حضور نے فرمایا کہ اوف اللہ داڑھیوں کو بڑھاؤ. اس نے کہا کہ پھر یہ تو اس کی دلیل ہے نا, تو اپنی دلیل بیان کر. کہتا ہے کہ میری دلیل ہے. اس نے کہا تیری دلیل تو نہیں, کیونکہ تو ترجمہ اس کا کرتا ہے کہ داڑھیوں کو بڑھاؤ اور تو جو دعویٰ کرتا ہے وہ داڑھے کا کرتا ہے, داڑھے والی کوئی حدیث جو ہے وہ سنا, اور یہ تو داڑھی والی ہے نا, داڑھی چھوٹی ہوتی ہے, اس لیے جو ہے یہ تو دلیل اس کی بنے گی. تو کوئی ایسی حدیث سنا جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ داڑھوں کو بڑھاؤ. یہ کہا تو وہ خاموش ہو گیا.